اہم خبر اواں کے حیدرآباد کا حیدرآباد میں ایس ایس پی پارا ایس ایچ اوز جوں بدلیوں مقرریوں کئی ویوں ایس ایس پی امجد احمد شیخ ہوسڑی تھانے تا بدلی کل ایس ایچ او جو آرڈر کینسل کرے کھیس بی سیکشن تھانے تے مقرر کر چڈیو ہے سٹی تھانے تے غلام مجتبہ شیخ ٹنڈو جام تا افتخار جمالی بھٹائی نگر تھانے تا زیاد علی نونارے سمیت ٹن تھانن چا ایس ایچ اوز لائن بدلن جا نوٹیفکیشن جاری کر چڈیا ہیں ایس ایس پی نسیم نگر تا فرحان الدین میمڑ کے ٹنڈو جام بدلی کرے سندس جائے تے ایس ایچ اوز بگھیو کے مقرر کیا ویو ہے جی ناصر ما کے آگاہ کئی پیا حیدرآباد میں ایس ایس پی پارا ایس ایچ اوز جوں بدلیوں مقرریوں کئی ویو ہیں ایس ایس پی امجد احمد شیخ ہوسڑی تھانے تا بدلی کل ایس ایچ او جو آرڈر کینسل کرے کھیس بی سیکشن تھانے تے مقرر کیا ویو ہے سٹی تھانے تے غلام متبا شیخ ٹنڈو جام تا افتخار جمالی بھٹائی نگر تا زیاد علی نوناری سمیت ٹن تھانن جا ایس ایچ اوز لائن بدلن جا نوٹیفکیشن جاری کیا ویا ہیں ایس ایس پی نسیم نگر تا فرحان الدین میمڑ کے ٹنڈو جام بدلی کرے سندس جائے تے ایس ایچ او ایاز بگھیو کے مقرر کیا ویو ہے ماں کیا آگاہ کر رہے ہوں حیدرآباد میں ایس ایس پی پارا ایس ایچ اوز جوں بدلیوں مقرریوں کئی ویو ہیں ایس ایس پی امجد احمد شیخ ہوسڑی تھانے تا بدلی کل ایس ایچ او جو آرڈر کینسل کرے کھیس بی سیکشن تھانے تے مقرر کر چڈیو ہے سٹی تھانے تے غلام مجتبہ شیخ ٹنڈو جام تا افتخار جمالی بھٹائی نگر تھانے تا زیاد علی نوناری سمیت ٹن جن جا ایس ایچ اوز لائن بدلی جا نوٹیفکیشن جاری کیا ویا ہیں ایس ایس پی نسیم نگر تا فرحان الدین میمڑ کے ٹنڈو جام بدلی کرے سندس جائے تے ایس ایچ او ایاز بگھیو کے مقرر کیا ویو ہے کئی پیا حیدرآباد میں ایس ایس پی پارا ایس ایچ اوز جوں بدلیوں مقرریوں کئی ویوں ہیں ایس ایس پی امجد احمد شیخ ہوسڑی تھانے تا بدلی کل ایس ایچ او جو آرڈر کینسل کرے کھیس بی سیکشن تھانے تے مقرر کر چڈیو ہے سٹی تھانے تے غلام مجتبہ شیخ ٹنڈو جام تا افتخار جمالی بھٹائی نگر تھانے تا زیاد علی نوناری سمیت ٹن تھانے جا ایس ایچ اوز لائن بدلن جا نوٹیفکیشن جاری کیا ویا حیدرآباد کا دھرتی ٹی وی نیوز رپورٹر نتھو رام لائن تے موجود ہے جی نتھو رام آگاہ کجو بیا کڑا تفصیل ہے نواں وٹ ہاں جی بالکل ایس ایس پی حیدرآباد پارا مکانی چونڈن کے حوالے سے امن و امان کی صورتحال کے بہتر بنانے لائے اجلاس تھو ہے اجلاس میں ضلع کے سمور ڈی ایس پی ایس ایچ او شرکت کی اجلاس میں ایس ایس پی حکم دنوں تو لاگاپیل پولیس عملدار چونڈن دوران سیکورٹی جا انتظام بہتر بنانے لائے تیار تھے پلان سے عمل کرے یقینی بنائیں اجلاس میں آگاہی دینی ہوئی تو مکانی چونڈن کے حوالے سے جی نتھو رام یہ بدھایو تو جے کہ ہن وقت مقرری بدلیوں کئی ہیں حیدرآباد میں ان بابت اواں کے کڑا تفصیل ہیں جی ٹھیک ہے وڈی مہربانی تفصیل جی ناسی نما کے آگاہ کئی پیا حیدرآباد میں سٹی تھانے تے غلام مجتبہ شیخ ٹنڈو جام تا افتخار جمالی بھٹائی نگر تا زیاد علی نوناری سمیت ٹن تھانن جا ایس ایچ اوز لائن بدلن جا نوٹیفکیشن جاری کیا ویا ہیں ایس ایس پی نسیم نگر تا فرحان الدین میمڑ کے ٹنڈو جام بدلی کرے سندس جائے تے ایس ایچ او ایاز بگھیو کے مقرر کیا ویو ہے